السلام علیکم، آپ دیکھ رہے ہیں کے نیوز ایچ ڈی، میں ہوں سید وجاہت علی۔ خبر شامل کرتے ہیں فیصل آباد سے۔ فیصل آباد سوتر منڈی میں پاور لوم اور فیکٹری ظالمانہ ٹیکس کے خلاف آج جلسہ منعقد ہوا۔ مزید تفصیلات جانتے ہیں ہمارے بیورو چیف حماد سمرو کی اس رپورٹ میں۔ جی ہاں بالکل، آج فیصل آباد سوتر منڈی میں پاور لوم انڈسٹری اور فیکٹری مالکان کا ظالمانہ ٹیکس کے خلاف احتجاج۔ فیکٹری اور پاور لوم کے حقوق نہ مانے جانے پر صبح 15 تاریخ بروز بدھ تمام بازار بند رہیں گے اور مکمل ہڑتال کا اعلان کر دیا، جس میں ٹوبا، گوجرا، وزیر آباد، گوجراوالا، فیصل آباد کے تمام بازار بند رہیں گے۔ ظالمانہ ٹیکس کے خلاف جلسہ منعقد ہوا، جس میں چیئرمین سپریم انجمن تاجران جناب امین بٹ صاحب نے شرکت کی اور کہا کہ پاور لوم انڈسٹری کو مکمل تباہی سے بچانے کے لیے ہم ہر ممکن کوشش کریں گے۔ اسی طرح رانا ظفر سفاری، وائس چیئرمین انجمن تاجران نے بھی کہا کہ ہمارے جائز حقوق مانے جائیں اور ٹیکس کی شرح کو کم کیا جائے۔ اسی طرح اسلم بالی، صدر سپریم انجمن تاجران، اور میاں عمر، نائب صدر کارخانہ بازار بھی شامل تھے۔